بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم مائی یوٹیوب فیملی, آئی ہوپ یو ول بی فائن. ویورس, آپ کمنٹس باکس میں بیسٹ ہیئر شیمپو کے بارے میں پوچھ رہے تھے, تو آج کی ہماری ویڈیو شیمپو سے ریلیٹڈ ہے. ناظرین, بال گرنا آج کل ایک بہت ہی عام بیماری ہو گئی ہے, ہر کوئی بال گرنے کا رونا رو رہا ہے. ناظرین, خواتین کے لیے گرتے ہوئے بال بہت پریشانی کا باعث بنتے ہیں, اس لیے وہ گرتے بالوں کو روکنے کے لیے طرح طرح کے جتن کرنے کے لیے تیار ہو جاتی ہیں. داخلی بیماریوں, میڈیسن کا رد عمل, غذائی عدم توازن جیسے کچھ عمومی اسباب ہیں جو بالوں کے گرنے کا سبب ہیں. داخلی بیماریوں میں ہارمونز یا ٹانسلز کی باقاعدگی بالوں کے مسائل کی جڑ ہے. تھائرائڈ گلینڈ کی غیر معمولی کارکردگی بھی بالوں کے گرنے میں اہم کردار ادا کرتی ہے, اس لیے بالوں کی حفاظت وقت سے پہلے ہی کر لینی چاہیے تاکہ بالوں کی خوبصورتی اور دلکشی برقرار رہے. خواتین کو چاہیے کہ وہ بالوں کو ضرورت سے زیادہ کس کر نہ باندھیں, اور ہر وقت بالوں کو کھلا رکھنا بھی بالوں کے لیے نقصان دہ ہے. بہت زیادہ گرم ماحول میں بالوں کو زیادہ دیر رکھنے سے بھی بالوں کی خوبصورتی خراب ہو جاتی ہے. بالوں میں ہیئر رولز کا مسلسل استعمال بھی بالوں کو نقصان کی طرف لے جاتا ہے. بالوں کے ساتھ کرخت طرز عمل, خصوصاً جب انہیں کھینچا اور پھیلایا جائے تو بالوں کی بہت بڑی تعداد ٹوٹ پھوٹ کر شکار ہو جاتی ہے. سر دھونے کے لیے ٹھنڈا پانی استعمال کریں, البتہ سردی کے موسم میں ہلکی گرم پانی سے سر دھوئیں. تیز گرم پانی سے کبھی سر نہ دھوئیں, اس سے سر میں خشکی پیدا ہو جاتی ہے اور بالوں کی جڑیں کمزور ہونے لگتی ہیں. بالوں کی جڑیں کمزور ہونے کی وجہ سے بال گرنے لگتے ہیں. نہانے سے پہلے بالوں میں تیل کا استعمال ضرور کریں, اس سے بالوں کی جڑیں مضبوط ہوتی ہیں. خوش رہنے کی کوشش کریں. خوش رہنے اور بالوں کی تندرستی میں بہت گہرا تعلق ہے. چچڑے پن, فکر و خوف سے سر کی شریانوں تک خون کی روانی میں باقاعدگی نہ ہونے سے بالوں پر اثر پڑتا ہے. خوش رہنے سے انسان حسین تر ہوتا جاتا ہے, لہٰذا خوش رہا کریں اور دوسروں کو بھی خوش رکھا کریں. اس کے علاوہ اپنی غذا کا خاص خیال رکھیں. غذا میں دہی دودھ کا زیادہ استعمال کریں اور روزانہ ایک ایپل لازمی لیں. بالوں کے لیے کچھ وٹامنس کی گولیاں بھی آتی ہیں, آپ اس کا استعمال بھی لازمی کیا کریں. ان وٹامنس کی ٹیبلٹ کے بارے میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گی. ناظرین, آج کی ہماری ویڈیو شیمپو سے ریلیٹڈ ہے. اس شیمپو کے بارے میں بتانے سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں, ساتھ ہی نوٹیفیکیشن آئیکن بیل کو پریس کریں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز آپ تک فوراً شیئر ہو جائیں. ناظرین, اس شیمپو کا نام ہیری پلس ہے. یہ ایک میڈیکیٹڈ شیمپو ہے, اسے نگہبان فارما والے بناتے ہیں. ناظرین, ہیری پلس ایک نیچرل پی ایچ شیمپو ہے, یہ ایک کنڈیشنر بھی ہے. یہ بالوں کے پی ایچ لیول کو بیلنس کرتا ہے. ناظرین, ہیئری پلس کے استعمال سے بال نیس یعنی گنجا پن مکمل طور پر ختم ہو جاتا ہے. یہ بالوں کو گرنے سے روکتا ہے, بالوں کو سلکی بناتا ہے. ہیئری پلس بالوں کو سلکی بناتا ہے اور نئے بال اگاتا ہے. ہیئری پلس ڈیمیج ہیئر کو ریپیئر کرتا ہے, تھن ہیئر یعنی پتلے بالوں کو موٹا کرتا ہے. ہیئری پلس سر سے ڈینڈرف کو مستقل طور پر ختم کر دیتا ہے. ہیئری پلس میں وٹامن ای کیپسول اور ویجیٹیبل آئل شامل ہیں جو بالوں کو مضبوط بناتا ہے, بالوں کو لمبا بھی کرتا ہے. ہیئری پلس بالوں کے لیے بہت ہی مفید شیمپو ہے. یہ شیمپو آپ کو کسی بھی میڈیکل اسٹور سے 550 روپیز کا بآسانی مل جائے گا. اس کا استعمال کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ نے اپنے بالوں کو گیلا کرنا ہے, پھر اس کے بعد اس شیمپو کو اپلائی کرنا ہے. آہستہ آہستہ سر پہ مساج کرنا ہے اور 2 سے 3 منٹ تک بالوں میں لگا رہنے دینا ہے. اس کے بعد آپ نے اپنا سر دھو لینا ہے. اس شیمپو کو آپ نے ہر 2 دن بعد استعمال کرنا ہے اور خوراک کا خاص خیال رکھنا ہے. ناظرین, اس شیمپو کے استعمال سے گنجا پن مکمل طور پر ختم ہو جائے گا, آپ کے بال گرنا بند ہو جائیں گے. اس کے علاوہ ڈینڈرف بھی مستقل طور پر ختم ہو جائے گی. سو ناظرین, یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو. امید کرتی ہوں کہ آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی. دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو شفائے کاملہ عطا فرمائے. آمین. دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. جزاک اللہ. اللہ حافظ.